والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين وأنتم خاتم الأمم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. برادران اسلام، ڈالی والے اور تمام حضرات جو سامعین ہیں یا سن رہے ہیں، میری آواز پہنچ رہی ہے، میں مکہ مکرمہ کے حدود حرم سے بات کر رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو توفیق دی ہے کہ آپ ختم نبوت کے ضمن میں ایک کانفرنس کریں یا جلسہ کریں. اللہ پاک آپ کی محنتوں کو قبول فرمائے، کیونکہ ختم نبوت ایک ایسا عظیم الشان کام ہے کہ حضرت علامہ انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ بھئی کوئی آدمی حدیث پڑھا رہا ہے، کوئی آدمی اور دین کی باتیں کر رہا ہے، کوئی تبلیغ کر رہا ہے، کوئی دعوت دے رہا ہے، تو یہ سب حضور کے اقوال کی یا افعال کی حفاظت ہے، لیکن جو آدمی ختم نبوت پر کام کرتا ہے وہ حضور کے ذاتی اعزاز کی حفاظت کرتا ہے، کیونکہ خاتم النبیین آپ کا اعزاز ہے اور کسی پیغمبر کو یہ اعزاز نہیں ملا. کسی پیغمبر کو کلیم اللہ کہا گیا، روح اللہ کہا گیا، صدیق النبی کہا گیا، لیکن خاتم النبیین نہیں کہا گیا. تو یہ حضور کا اعزاز ہے. اس لیے حضرت شاہ جی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ مجھے اللہ پر یقین ہے کہ جو بندہ بھی ختم نبوت کے لیے کام کرے گا تو انشاءاللہ اللہ پاک اس کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے گا. تو قرآن پاک میں بھی اللہ نے متعدد مقامات پر حضور کی ختم نبوت کا ذکر فرمایا ہے. سب سے پہلے اگر آپ سورۃ البقرہ کو ہی دیکھ لیں تو اس کی ابتدا میں بھی یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو قرآن ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل من قبلک وبالآخرۃ من قبلک من بعدک کہیں نہیں فرمایا. اکثر آپ سے پہلے تو کتابیں اتری ہیں، آپ سے پہلے تو پیغمبر آئے ہیں، آپ سے پہلے تو نبی آئے ہیں، لیکن آپ کی کتاب کے بعد نہ کوئی کتاب ہے اور آپ کی نبوت کے بعد نہ کوئی نبی ہوگا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اگر آئیں گے تو حضور کی امتی بن کے آئیں گے، اسی لیے جب وہ آسمانوں سے اتریں گے اور اتریں گے آپ دمشق میں، دو فرشتوں کے کندھوں پہ ہاتھ رکھا ہوا ہوگا کہ انہو سینزل من السماء الى منارت شرقی و بیضاء دمشق، وہیں آپ اتریں گے اور اس وقت نماز کے لیے تیاری ہو چکی ہوگی اور امام مصلی پہ ہوگا. جب وہ دیکھیں گے اس کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ رہے ہیں، وہ ہٹنے لگے، وہ کہیں گے نہیں آپ کھڑے رہیں، میں آپ کے پیچھے نماز پڑھوں گا، میں مقتدی بن کے آیا ہوں، مقتدا بن کے نہیں آیا، میں ابھی نبی بن کے نہیں آیا، میں تو حضور کے تابع ہو کے آیا ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ نے ایک غزوے کے موقع، جنگ کے موقع پر ان کو کہا کہ تم گھر میں رہو، چونکہ آپ کے گھر میں تکلیف ہے،
تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ مجھے اپنے اہل کی طرف چھوڑ کے جا رہے ہیں اور آپ جہاد پہ جا رہے ہیں. آپ نے فرمایا تم اس بات پہ راضی نہیں ہو ان تکون بنزلت ہارون من بعد موسیٰ, آپ میرے خلیفہ ہوں گے جیسے حضرت ہارون تھے, لیکن اللہ نبی بعدی, یہ نہ سمجھنا کہ میرے بعد کوئی نبی ہوگا. نبوت جو ہے اللہ نے حضور پہ ختم کر دی, اس لیے عرفات میں اعلان ہو گیا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, تکمیل دین بھی ہو گئی, اتمام نعمت بھی ہو گئی, اور اللہ نے اس دین کو قیامت کے لیے پسند کر لیا کہ وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. تو آپ تمام حضرات میرے لیے بھی دعا کریں, میں آپ سب کے لیے دعائیں کر رہا ہوں, اللہ آپ کو کامیابی دے اور زیادہ سے زیادہ دین کی نشر و اشاعت کریں. وما علینا الا البلاغ, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.